بسم الله الرحمن الرحيم. آج کا ہمارا سبق ہے دروس و بلاغہ، 17 نمبر سبق ہے. اور ثانية موضوعة لمجرد ثبوت المسند للمسند إليه، نحو الشمس مضيئة وقد تفيد الاستمرار بالقرائن إذا لم يكن في خبرها فعل، نحو العلم نافع. پچھلے سبق میں ہم پڑھ چکے تھے کہ خبر جو ہے، خبر وہ یا کیا ہے، یا جملة فعلية ہے، اور یا جملة اسمية ہے. یہ ہم پڑھ چکے ہیں پچھلے سبق میں. پھر ہم یہ ان کے دو فائدے ہم ذکر کر چکے ہیں کہ کس کے لیے. ایک فائدہ اس کا یہ ہے، خاص فائدہ، عام فائدہ جو ہے، حدوث في زمن مخصوص مع الاختصار. مع الاختصار یہ ہم پڑھ چکے ہیں، حدوث في زمن مخصوص مع الاختصار. اور ایک خاص فائدہ ہے کہ وہ ہے الاستمرار، التجدد مع القرينة. إذا كان فعل مزارعا، یہ اس کا خاص فائدہ ہے استمرار التجدد، کہ کام کا بار بار ہونا. حدوث في زمن مخصوص إذا كان مزارع، اور اس کو بار بار ہونا. تو اس کو جملہ فعلیہ کے دو فائدے ہم نے ذکر کیے کہ حدوث فی زمن مخصوص مع الاختصار، کہ کام کا ایک خاص زمانے میں ہونا، یہ کہ عام فائدہ ہے. اور خاص فائدہ یہ ہے کہ اس میں استمرار تجددی ہو، لیکن اس کے ساتھ قرینہ ہو، اور وہ فعل کیا ہو، فعل مضارع ہو. ابھی جملہ اسمیہ کے دو فائدے ذکر ہو رہے ہیں یہاں پر. جملہ اسمیہ کے دو فائدے ذکر ہو رہا ہے، کہ جملہ اسمیہ کے دو فائدے ہیں. جملہ اسمیہ کے دو فائدے ہیں. نمبر ایک ہے کہ صرف ثبوت جو ہے، ثبوت المسند للمسند الیہ، ثبوت المسند للمسند الیہ، کہ صرف مسند الیہ کا ثبوت کس کے لیے، مسند کے لیے. مسند کا ثبوت کس کے لیے، مسند الیہ کے لیے. اور جو خاص فائدہ ہے وہ یہ ہے کہ الاستمرار بالقرائن، اس کے لیے بھی شرط یہ ہے کہ اذا لم يكن في خبرها، اذا لم يكن في خبرها فعل. جملہ فعلیہ اس کے دو فائدہ، ایک عام فائدہ ہے کہ حدوث فی زمن مخصوص مع الاختصار، ایک خاص فائدہ ہے کہ استمرار تجدی مع القرینہ، اور اذا کان الفعل مزارعا، اگر فعل کیا ہو، مزارع ہو، اور اس کے ساتھ قرینہ ہو، تو وہ فعل جو ہے استمرار تجددی پر. استمرار تجددی کے معنی یہ ہے کہ وہ کام بار بار ہو رہا ہے، وہ کام ایک مرتبہ ہو گیا، پھر دوبارہ، پھر تیسری بار، پھر چوتھی بار. استمرار میں اور استمرار تجددی میں فرق ہے کہ یہاں پر ثبوت جو ہے نفع ہونا، یعنی اس مسند کا ثبوت علم کے لیے اس میں استمرار ہے، یہ جاری ہے، یہ جب سے شروع ہوا ہے کہ علم کے لیے نافعیت جو ہے، یہ جب سے حکم لگا ہے اس وقت سے لے کر ابھی تک جاری ہے کہ علم ہمیشہ. اس کا معنی ہے کہ ہمیشہ کے لیے. جاری ہے یا ابھی تک جاری ہے. مع القرینہ، اس میں قرینہ ہو، قرینے کی ضروری ہے اس میں. اور یہ ہے کہ اس کے خبر میں یا نافع ان کی جگہ پر ینفع ہونا ہی ہے. اس یہ کیوں، اگر ینفع ہو تو پھر یہ نہیں دے رہے، اس کا فائدہ نہیں دے رہے، یعنی استمرار کا فائدہ نہیں دے رہے.
क्यों नहीं दे रहे? कि इसलिए नहीं दे रहे कि वहाँ पर ये किसका फ़ायदा दे रहे? ये हदूस का फ़ायदा दे रहे, और जिसमें हदूस हो उसमें इस्तेमरार नहीं हो सकता, जिसमें हदूस हो उसमें इस्तेमरार नहीं हो सकता और इसमें तजद्दुद हो, इस्तेमरार और तजद्दुद जहाँ पर हो तो उसमें इस्तेमरार नहीं हो सकता, जिसमें इस्तेमरार हो उसमें हदूस नहीं हो सकता। तो अभी यहाँ पर यनफाओ फ़ायदा देता है, तो आलम फ़ायदा देता है, ये अभी हदूस फिर ज़मन मुस्तकबिल है, अगरचे ये फ़ायदा बार बार देगा लेकिन तजद्दुद है, हदूस इस्तेमरार तजद्दुद है, लेकिन इसमें इस्तेमरार सबूत सबूत المسند للمسند إليه नहीं है। والثانية तो पहले में हम पढ़ चुके हैं फल ओला ओला यानी जुमला फ़ैली है, फसानी तो अलजुमला तो इसमी है, मौजूआ तो इसको वजह किया गया है किसके लिए, لمجرد ثبوت المسند للمسند إليه، صرف لمجرد ثبوت المسند للمسند إليه، صرف مجرد يعني مسند کے ثبوت کے مسند إليه، للمسند إليه کہ مسند کا ثبوت جو ہے مسند إليه، لیکن اس کے لیے صرف جملہ اسمیہ کو وضع کیا گیا ہے، اور جملہ اسمیہ کو اس لیے لایا جاتا ہے کہ صرف مسند إليه کے ثبوت کا ثبوت ہو، اس کے لیے مسند إليه کے لیے مسند کا ثبوت ہو مسند إليه کے لیے، مثلا یہاں پر نحو الشمس، الشمس یہ مسند إليه ہے، اور مضیئۃ یہ مسند ہے، اور اس سے صرف یہ پتہ چل رہا ہے کہ مضیئۃ کا ثبوت ہے کس کے لیے، شمس کے لیے، بس سے اور کوئی فائدہ نہیں ہے کہ مضیئۃ جو ہے یہ شمس کے لیے ثابت ہے۔ ابھی جس طرح جملہ فعلیہ میں ہم پڑھ چکے تھے کہ وقد تفید، وقد تفید الاستمرار التجددی، تو یہاں پر بھی وقد را وقد آ گیا، وقد اور قد کا یہ آ رہا ہے تقلیل کے لیے، اس کے لیے تقلیل کے لیے، اور کب تقلیل کے رہے ہیں، جب فعل مضارع پر داخل ہوئے، فعل مضارع پر داخل ہو، اور تقلیل کا معنی کیا ہے کہ کبھی کبھی، اور کبھی کبھی تفید یہ فائدہ دیتے ہیں الاستمرار، استمرار تفید الاستمرار، تفید میں یہ ضمیر ہے اور آ جائے کس کی طرف، الجملۃ الاسمیہ، بالقرائن قرائن کے ساتھ، مع الاختصار نہیں ہے، یعنی اس جملے سے پتہ نہیں چلے گا بلکہ قرینہ سے سیاق و سباق سے پتہ چلتا ہے کہ جس طرح العلم نافع ہے تو یہ کیوں نافع ہے، یہ جب بھی کوئی علم حاصل کرتا ہے تو اس کو فائدہ دیتے ہیں، تو علم جو ہے نافع ہوں اذا علم، لیکن اس کے لیے بھی ایک شرط ہے، جس طرح وہاں پر ایک شرط شرطی اس کے لیے کہ فعل مضارع ہو، وہ اذا کان الفعل مضارع، یا پر ہے اذا علم یکن فی خبر یا فی علم، کہ اس کے خبر میں فعل نہ ہو، جس طرح العلم نافع یہ اسم ہے مسند ہے، لیکن اگر یہ مسند جو ہے یہ فعل ہو، ينفع هو ضمیر جملہ فعلیہ خبریہ ہو، تو پھر وہ استمرار تجددی اس میں آ سکتا ہے، اس میں تجدد اور حدوث آ سکتا ہے لیکن استمرار نہیں ہو سکتا، استمرار ثبوت، استمرار ثبوت المسند للمسند الی نہیں ہو سکتا، اذا لم يكن، اس کی شرط یہ ہے کہ لم يكن فی خبرها فعل، خبر مثلا العلم ينفع، ابھی یہاں پر یہ بھی مسند الیہ ہے اور یہ مسند ہے، اس لیے کہ یہ مبتدا ہے اور یہ خبر ہے، لیکن پھر بھی یہ اس کا استمرار کا فائدہ نہیں دے رہا ہے، کہ استمرار المسند المسند الیہ کا فائدہ اس لیے نہیں دے رہا ہے کہ اس میں کیا ہے، حدوث اور تجدد ہے، تو یہ استمرار کا فائدہ نہیں دے رہا ہے، تو شرط اس کے لیے یہ کہ قرینہ ہو، دوسرا یہ کہ اس کے خبر میں فعل نہ ہو، ابھی یہ مبتدا ہے اور اس کی خبر جو ہے اس میں فعل ہے، تو یہ فائدہ نہیں دے رہا ہے، استمرار کا فائدہ نہیں دے رہا ہے،
اور اگر یہاں پر اسم ہو سر نافع ہے یہ استمرار کا فائدہ دے رہا ہے پھر کبھی کبھی اس لیے کہ ہم نے قد تفید و قد تقلیل کے لیے جب فعل مضارع پر داخل ہوتا ہے اس کا معنی ہوتا ہے کہ کبھی کبھی تو یہ ہے آج کا ہمارا دروس بلاغہ 17 نمبر سبق اگلے سبق کے لیے اجازت چاہتے ہیں اللہ حافظ